پاور پروجیکٹ ریفرنس میں رہنما پی ٹی آئی بابر عوان بری۔ اسلام آباد کے احتساب عدالت نے نندی پاور پروجیکٹ ریفرنس میں رہنما پی ٹی آئی بابر عوان کو بری کر دیا ہے۔ اسلام آباد کے احتساب عدالت میں نندی پاور پروجیکٹ ریفرنس کی سماعت ہوئی، جس میں عدالت نے تحریک انصاف کے رہنما بابر عوان کو کیس سے بری کر دیا، جبکہ سابق وزیراعظم اور رہنما پیپلز پارٹی راجہ پرویز اشرف کی بریت کی درخواست مسترد کر دی ہے۔ احتساب عدالت میں بابر عوان، راجہ پرویز اشرف، ریاض کیانی، شمائلہ محمود اور ڈاکٹر ریاض محمود نے بریت کی درخواستیں دائر کر رکھی تھی، جس پر عدالت نے بابر عوان اور جسٹس ریٹائرڈ ریاض کیانی کی بریت کی درخواستیں منظور کر لی۔